أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وقال تعالى شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. حضرات گرامی، آداب و حقوق کے درس میں آج ہم لوگ معلوم کریں گے کتاب اللہ کا ادب کیا ہے، حضرات گرامی. اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا فرمایا اور پھر انسان کی زندگی کا مقصد متعین کیا، تاکہ انسان کی زندگی کا مقصد ہے رب کی عبادت و بندگی کرنا. زندگی برائے بندگی، زندگی برائے بندگی، زندگی بے بندگی، شرمندگی. سورہ زاریات میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنات و انسان کو محض اسی لیے پیدا کیا تاکہ وہ توحید کے ساتھ میری عبادت و بندگی کریں. عبادت و بندگی کا طریقہ کیا ہونا چاہیے اور عبادت و بندگیاں کیا کیا ہیں، اللہ تعالیٰ بندوں سے کیا چاہتا ہے، اللہ ہر انسان سے ڈائریکٹ بات نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ انسانوں میں سے بعض کو چنتا ہے اور پھر اللہ کیا چاہتا ہے انسان سے، ان رسولوں کی طرف وحی کرتا ہے. اسی وحی کے مجموعے کو کہا جاتا ہے کتاب اللہ. تو اللہ تعالیٰ کیا چاہتا ہے، اللہ نے کتاب اللہ میں بیان کیا اور پھر اس کی وضاحت کے لیے سنت رسول یعنی حدیث کو بھی اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا. تو قرآن جیسے اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہے، حدیث بھی اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہے، وہ بھی اللہ کی طرف سے ریویلڈ ہے. فرق اتنا ہے کہ قرآن کے الفاظ اور معنی، مفہوم، اس کے میننگ اور وارڈنگ سب اللہ کی طرف سے ہیں. البتہ حدیث کے جو مفہوم ہے، اس کے میننگ ہے، یہ اللہ کی طرف سے، وارڈنگس نبی کے ہیں. تو قرآن کے بارے میں سب سے پہلے ہمارا یہ ایمان ہو، یہ عقیدہ ہو کہ یہ اللہ کا کلام ہے، یہ عام مخلوقات کی طرح ایک مخلوق نہیں ہے بلکہ یہ اللہ کا کلام ہے، ورڈس آف اللہ ہے. اللہ نے اپنے شایان شان کلام فرمایا اور اللہ کے کلام کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کی ذات کا ایک حصہ ہے یہ. اور قرآن کی عظمت و شان کے لیے اتنی بات کافی ہے کہ یہ عام مخلوقات کی طرح نہیں ہے بلکہ اللہ کی ذات کا ایک حصہ ہے، اللہ کا کلام ہے. اور اسی لیے رمضان کی ساری فضیلتوں کا دار و مدار ہے کہ اللہ نے اس مہینے میں قرآن کو نازل فرمایا. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن،
ये हिदायत का सर चश्मा है और ये दुनिया की वाहिद किताब है जिसके शुरू में लिखा हुआ है ला रैब फी अलिफ ला मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फी हुदल लिल मुत्तकीन, ये मुत्तकी लोगों के लिए, इंसानों के लिए हिदायत का सर चश्मा है। ये हिदायत का गहवारा है, हिदायत का मरकज मंबा है। ये हिदायत पाना चाहते हो कुरान पढ़ा करो। तो कुरान के ताल्लुक से हमारा पहला अदब और कुरान का ये पहला हक होना चाहिए कि उस पर कमा हक का हो ईमान हो और हम हिदायत के लिए इस किताब को मरकज बनाएं, महवर बनाएं, बुनियाद बनाएं। और इस कुरान के पढ़ने के फवायद बेशुमार हैं। तो कुरान के आदाब और हुकूक में से एक अदब एक हक ये भी है कि कुरान के ईमान के बाद कुरान की तिलावत की जाए, कुरान की कसरत से तिलावत की जाए। महज उसकी तिलावत में बहुत फ़ायदा है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इक़्रा उल कुरान, कुरान पढ़ा करो। फ़इन्नहु यजीउ यौमल क़ियामा शफ़ीअन लिसाहिबी, इसलिए कि रोज़े क़ियामत वो अपने पढ़ने वालों की सिफारिश लेकर आएगा, सिफारिशी बन के आएगा। और अल्लाह का कलाम अल्लाह के सामने सिफारिश करें तो अल्लाह ताला उसकी सिफारिश को कबूल कर लेता है। तो कुरान कल रोज़े क़यामत सिफारिशी बन के आएगा। और दुनिया में अल्लाह ताला ने खैर का मेयार जो करार दिया कि सबसे बेहतरीन लोग कौन हैं, सबसे बेहतरीन काम कौन सा है, तो नबी ने फरमाया, सही बुखारी की हदीस है, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान वअल्लमा, तुम में सबसे बेहतरीन वो हैं जो कुरान पढ़ें और पढ़ाएं। तो खैर का मेयार अल्लाह ताला ने कुरान को करार दिया है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी नबी ने फरमाया कि सबसे बेहतरीन लोग तुम में वो हैं जो कुरान पढ़ता है और पढ़ाता है। आज हमारी सोच बदल गई है। याद रखिए, एक माँ अपनी औलाद को नेक बना दे, कुरान पढ़ने वाले बना दे, कुरान के हाफिज बना दे, कुरान बेहतरीन तरीके से पढ़ने वाले बना दे, ये उसकी कामयाबी का सबसे ऊंचा मुकाम है। उसने अपने बच्चे को डॉक्टर, मास्टर, इंजीनियर, बैरिस्टर नहीं बनाया। और एक माँ जिसने अपने बच्चे को डॉक्टर, मास्टर, बैरिस्टर, इंजीनियर सब कुछ बना दिया लेकिन कुरान पढ़ने वाले नहीं बनाया, अब बताओ कि नबी की ज़बानी खैर कौन है? किसने अपना हक कमा हक का वादा किया है? वो माँ बाप जिसने अपनी औलाद को कुरान पढ़ना सिखाया। अल्लाह ताला इसके बारे में आपको पूछेगा, ये बुनियाद है, उसके बाद आप कुछ और बनाओ कोई हर्ज नहीं है, लेकिन पहले कुरान सही तरीके से पढ़ना सिखाएं। लेकिन कुरान के मामले में हमारा हाल क्या है कि कुरान हम सही तरीके से ना पढ़ते हैं, ना पढ़वाते हैं, ना उसकी फिक्र करते हैं। हमारी औलाद अगर किसी सब्जेक्ट में कमजोर है तो उसके लिए हम कितना फिक्रमंद होते हैं कि इसको अच्छे से अच्छी जगह पर ट्यूशन देना चाहिए, अच्छे से अच्छे स्कूल में डालना चाहिए, चाहे वो भारी भरकम फीस क्यों ना ले। क्यों? इसलिए कि इसको अच्छी तालीम देना है। लेकिन कुरान के बारे में कभी हमने सोचा है कि कुरान को अल्लाह तबरक ताला के अंदाज में, अल्लाह ताला का कलाम उसका कमा हक्का व हक अदा करते हुए तजवीद की रियायत के साथ, तिलावत के उसूल और जवाबित को मलहूज रखते हुए, मखारिज और कवायद का पास व लिहाज रखते हुए हम बच्चों को तालीम दें और उसके लिए खर्चा करें, यह फिक्र हमें नहीं है। तो कुरान के हुकूक में से एक हक ये भी है, उसका यह अदब है कि कुरान को अच्छी तरह से पढ़ा जाए, उसकी तिलावत हो। जो कुरान के साथ रिश्ता जोड़ लेता है गोया कि उसका रिश्ता अल्लाह के साथ जुड़ गया, अल्लाह के साथ जुड़ गया है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहब इकराम के दरमियान तशरीफ फरमा हुई,
اور آپ نے قرآن کی طرح اشارہ کر کے فرمایا ان ھذا القرآن حبل اللہ، یہ قرآن اللہ کی رسی ہے، طرفہ بید اللہ، اس کا ایک کنارہ، اس رسی کا ایک کنارہ اللہ کے پاس ہے، یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، وَطَرْفُ إِلَيْكُمْ، اور اس رسی کا ایک کنارہ تمہارے پاس ہے۔ اب بتاؤ، اللہ سے اگر ڈائریکٹ کانٹیکٹ تم کو قائم کرنا ہے، اس رسی کو پکڑ لو، رسی کا ایک کنارہ اللہ کے پاس ہے، ایک کنارہ تمہاری طرف ہے، یہ رسی کیا ہے؟ قرآن ہے۔ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اختلافات سے دور رہنا چاہتے ہو، قرآن کو بنیاد بناؤ، معیار بنایا کرو۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید فرمایا، اہل القرآن اہل اللہ وخاصتو، جو قرآن والے ہیں، قرآن کے ساتھ تعلقات جن کے ہیں، وہ اللہ کے خاص لوگ ہیں، اللہ والے ہیں، اللہ کے خاص لوگ ہیں، اللہ کے اپنے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ قرآن والوں کو ضائع نہیں کرتا ہے، کیونکہ قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے نہیں رکھی ہے۔ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، سورہ حجر میں اللہ نے فرمایا ہم نے قرآن کو نازل کیا، قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری ہماری ہے، اہل علم نے لکھا ہے اللہ قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری لیتا ہے اور اہل قرآن کی بھی حفاظت کی ذمہ داری لیتا ہے۔ قرآن سے تعلق قائم کریں۔ حاضرین، قرآن کے حقوق اور آداب میں سے یہ ہیں کہ قرآن پر ہمارا جو ایمان ہے اس کو سمجھیں۔ تلاوت، ایک ہوتا تلاوت جس کو ریسٹریشن آپ کہتے ہیں، اچھی انداز میں، اچھی آواز میں اس کی تلاوت ہو، ریڈنگ الگ ہے، تلاوت الگ ہے، اچھے سے اچھی آواز میں اور بہترین انداز میں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من لم يتغن بالقرآن فليس منا، جو آدمی قرآن کو اچھی آواز میں ملوڈیسلی نہیں پڑھتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ قرآن کو اچھے سے اچھے انداز میں پڑھو، قرآن کو اچھی آواز میں تلاوت کیا کرو، قرآن کو اچھے انداز میں پڑھا کرو۔ اور قرآن کا ایک ادب اور اس کا ایک حق یہ بھی ہے کہ اس قرآن کو ہم دوسروں تک پہنچایا کریں، اس قرآن کو ہم دوسروں تک پہنچایا کریں۔ یہ قرآن جس کو ہم نے حق جانا ہے، یہ حق کا معیار ہے، اس قرآن کو چاہیے کہ ہم دوسروں تک پہنچائیں، دوسروں تک پہنچایا کریں۔ قرآن کا پیغام ہمیں دوسروں تک پہنچانا ہے، لیکن ہم نے اس قرآن کے ساتھ کیا کر رکھا ہے؟ بس قرآن کی فریاد آپ نے بچوں کی زبانیں بارہا سنی ہے کہ دھو دھو کے پلایا جاتا ہوں، جزدانوں میں سجایا جاتا ہوں، آنکھوں میں لگایا جاتا ہوں، تاکوں میں سجایا جاتا ہوں، جب قسم لینے کی باری آئے تو دھول جھٹک کے لا کے اللہ کا حق ادا کر رہے ہیں، قسم کھا کر، قرآن کی قسم کھا کر کہتا ہوں، ابھی دھول جھٹک کے لاتے ہیں، پتہ نہیں کتنے دنوں تک تلاوت نہیں کی۔ جو آدمی روزانہ قرآن کی تلاوت نہیں کرتا ہے وہ محروم انسان ہے، وہ محروم ہے۔ قرآن کی تلاوت کا معمول بنایا کریں، صرف رمضان نہیں، غیر رمضان میں بھی آپ قرآن کی تلاوت کا معمول بنایا کریں۔ ہم نے صرف قرآن خانی کے لیے، دکان و مکان کے برکت کے لیے لٹکانا، ٹانگنا، تغرے بنا کر بیچنا، پلیتے بنا کر بیچنا، یہی کچھ ہم نے کر لیا ہے۔ قرآن کا کما حق و حق ادا کرنا چاہیے۔ اسی طرح سے قرآن میں ہمیں غور و فکر کرنا ہے، افلا تدبرون القرآن، کیا وہ لوگ قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے ہیں؟ ام علی قلوب اقفالها، یا ان کے دلوں میں کفر لگ چکا ہے؟ اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ قرآن میں غور و فکر کرو۔ کبھی ہم نے ترجمے کے ساتھ قرآن پڑھا ہے، آپ کو اگر پڑھنا نہیں آتا ہے، کتنے آڈیو میں ہیں، ترجمہ آڈیو کے ساتھ سنو، اللہ کے پاس ایکسکیوز نہیں چلے گا مجھے نہیں آتا پڑھنا۔ نبی پر وحی نازل ہوئی، پہلی وحی، نبی نے کیا فرمایا؟ مجھے پڑھنا نہیں آتا۔ یہ ایکسکیوز اللہ کے رسول سے قبول ہوا؟ یہ عذر قبول ہوا؟ نہیں۔ مسلمان یہ کہہ نہیں سکتا ہے تمہارے نبی کی پہلی سنت ہے یہ کہ مجھے پڑھنا نہیں آتا، یہ نہیں چلے گا، تم کو پڑھنا پڑے گا۔ اور اس کے لیے بہت سارے راستے ہیں، ہمیں چاہیے کہ ان باتوں کو اپنائیں۔ قرآن کے حقوق اور اس کے آداب میں سے ایک یہ بھی ہے، اس قرآن پہ عمل کیا جائے۔ ہم نے جو پڑھا، ہم نے جو سمجھا، ہم نے جو تلاوت کیا، اس کے حقوق،
یہ ہے کہ اس کے احکام پر عمل پیرا ہو، عمل کیا جائے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے کیا بہترین بات کہی ہے، اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، تم اتباع کرو اس چیز کی جس کو تمہاری طرف نازل کیا گیا ہے تمہارے رب کی طرف سے، یعنی قرآن و حدیث کی اتباع کرو۔ ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، اور قرآن و حدیث چھوڑ کر، اللہ کو چھوڑ کر، اللہ کی باتوں کو چھوڑ کر تم اولیاء کی اتباع مت کرو۔ صراط کے ساتھ اللہ نے فرمایا اولیاء کی اتباع مت کیا کرو، یہ سورہ نمبر 3 آیت نمبر 7 ہے، یاد رکھی۔ اولیاء کی اتباع مت کیا کرو، اولیاء پرست مت کیا کرو، بلکہ تمہیں چاہیے کہ قرآن پر عمل کرو، قرآن کو سمجھو اور قرآن کے مطابق زندگی گزارا کرو۔ نبی نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بھی، اس وقت تک کوئی آدمی مومن نہیں ہو سکتا جب تک اپنی خواہشات اور مرضی کو قرآن و حدیث کے تابع نہ بنائے، اس وقت تک وہ کامل مومن ہو نہیں سکتا ہے۔ حضرین، قرآن کے حقوق اور آداب میں سے ایک یہ بھی ہے کہ جس قرآن کو ہم نے حق جانا ہے اس قرآن کے ذریعے سے ہم شفا حاصل کریں، قرآن کے ذریعے سے ہم شفا حاصل کریں۔ قرآن کو اللہ تعالیٰ نے شفا بنایا ہے، اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے بہت ساری بیماری، جسمانی روحانی بیماریوں کے لیے شفا رکھی ہے، اور جہاں پر میڈیکل سائنس فیل ہو جاتے ہیں قرآن وہاں سے کام شروع کرتا ہے۔ تو قرآن کو ہم شفا کا ذریعہ بنائیں، قرآن کو ہم معاش کا ذریعہ نہ بنائیں اور اس کو پیشہ وارانہ طریقے سے نہ کیا کریں، بلکہ خدمت خلق کے ذریعے سے، ذریعے خدمت خلق کی نیت سے ہونا چاہیے۔ حاضرین، جب ہم قرآن کے حقوق اور آداب کو ملحوظ رکھیں گے تو ہم قرآن کے ساتھ قرآن کا حق ادا کرنے والے بنیں گے، اور جب ہم قرآن کا حق ادا کرنے والے بن جائیں گے تو اللہ تبارک تعالیٰ کا حق بھی ادا ہوگا، کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے، اور ہم نے اگر اس کو ایسے ہی رکھ کے خزانے کے صاحب بنے بیٹھے ہیں، نہ خود فائدہ اٹھاتے نہ دوسروں کو فائدہ پہنچاتے، نہ قرآن کا ہم نے حق ادا کیا اور نہ ہی ہم نے دوسروں تک پہنچایا، نہ عمل کیا، نہ سمجھا، نہ سمجھایا، تو یاد رکھو یہی قرآن کے بارے میں کل قیامت کے میدان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مقدمہ لے کے، کیس لے کے ہمارے خلاف اللہ کے دربار میں پہنچیں گے۔ اللہ اکبر۔ سورہ فرقان میں اللہ نے فرمایا وقال الرسول، یا رب، رسول آ کر قیامت کے میدان میں کہیں گے اے رب، ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا، میری قوم نے اس قرآن کو چھوڑ رکھا تھا، آج تو ان کو پکڑنا۔ کون کہیں گے؟ نبی ہمارے خلاف قرآن کے بارے میں مقدمہ کیس لا کے اللہ کی عدالت میں پیش کریں گے۔ کہاں جاؤ گے؟ بولو کون ہے تمہارے خلاف؟ قرآن کو لے کر مدعا بنا کر نبی تمہارے خلاف آئیں گے، اور کس کی عدالت میں؟ اللہ کی عدالت میں، اللہ کے کلام کا مقدمہ لے کے۔ جیت پاؤ گے؟ وہاں پر نہیں چلے گا، یاد رکھو۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ قرآن کا حق ادا کرے، قرآن کو مہجور چھوڑنا یہ نہ بنائیں۔ ابن قیم رحمہ اللہ لکھتے ہیں قرآن کو چھوڑنے کا کیا کیا مطلب ہے، کہ قرآن پر ایمان نہیں لانا، قرآن کے حقوق کو ادا نہیں کرنا، ایمان نہیں لانا، اس کی تلاوت نہیں کرنا، اس کو سمجھنا نہیں، اس پر عمل نہیں کرنا، اس کو دوسروں تک نہیں پہنچانا، اس سے شفا طلب نہیں کرنا، قرآن روزانہ تلاوت نہیں کرنا، اپنے بچوں کو اس کی تعلیم نہ دینا، قرآن کو اچھے انداز میں نہ پڑھنا، یہ ساری بات اس کے اندر داخل ہے کہ قرآن کو ہم نے چھوڑ رکھا ہے، اور کل قیامت کے میدان میں بہت بڑا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ اسی لیے آج سے ارادہ کر لیجئے، تہیا کر لیجئے اس رمضان میں، جس کو قرآن پڑھنا نہیں آتا قرآن پڑھیں گے، سمجھیں گے، اچھے سے اچھے انداز میں پڑھیں گے، اور اس کے لیے آپ کوشش کرو، محنت کرو، کوشش کرو، محنت کرو۔ بھائی، ہم اپنے بچوں کے ایڈمیشن کے لیے اسکولوں میں کتنے دیر پہلے جا کر لائن میں کھڑے ہوتے ہیں، فارم لینے، ایڈمیشن کرانے، پیسہ دے کر بھاری بھرکم لائن میں کھڑے رہتے، گھنٹوں انتظار کرتے ہیں۔ کیا آپ نے قرآن پڑھنے کے لیے ایسے کیا ہے کبھی؟ قرآن کے لیے ہم نے کیا ہے؟ نہیں۔ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، ہم خوار ہوئے ہیں تاریک قرآن ہو کر۔ آج مسلمان ذلیل و رسوا ہے محض اسی لیے کہ ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا ہے، اور قرآن
जब तुम अपने हाथ में उठा लोगे सारी दुनिया वाले एक जमाने में सब मिलके ये डिसाइड किए कि भाई क्यों मुसलमानों को हम हरा नहीं पा रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि देखो जब तक इनके हाथ में कुरान होगा तुम इनको हरा नहीं सकते हो, उनके हाथ से कुरान खत्म कर दो, निकाल दो, खुद ब खुद ये जो बर्बाद होकर रह जाएगी। दुआ कीजिए रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको कुरान का कमा हक्का व हक अदा करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा व हमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद।